अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जिना यानी नाजायज संबंध बनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई और कुरान हदीस में इसके बारे में क्या बताया गया है और कोई भी शख्स अपने आप को जिना से कैसे बचा के रख सकता है। मेरे दोस्तों, आज के इस जमाने में जिना जैसे काम को बुरे लोग मामूली समझने लगे हैं, जो कि ये क़यामत के नजदीक होने वाली निशानियों में से एक निशानी है, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ही ये बता दिए थे कि कयामत के नजदीक जिना आम हो जाएगा। और ये सब कुछ इस वजह से कि हमने कुरान और हदीस को छोड़ दिया है और यहूद नसारा और काफिरों के तौर तरीकों और उनके आदतों को अपना लिया है। आजकल हर घर के अंदर LCD मौजूद है, जहाँ पर डेस्क बोर्ड और केबल वगैरह की सुविधा भी मौजूद है, जिस पर यहूद नसारा के तौर तरीके, नाच गाने और गंदी चीजें दिखाई जाते हैं। और टच मोबाइल तो लगभग हर एक इंसान पास तो रहता ही है, जिसमें हर तरह के वीडियोस होते हैं। जब हम लोग यहूद नसारा का तौर तरीकों को देखते हैं, नाच गाने देखते हैं और बुराई से भरपूर वीडियोस देखते हैं, तो हमारा मन भी वही कुछ करने को चाहता है। वैसे आजकल का तो ये जमाना ऐसा हो चुका है कि पहले के जमाने के लड़कियों तो दूसरों से अपनी इज्जत उतारने का खतरा हुआ करता था, लेकिन आज के जमाने में लड़कियों की इज्जत अपने सगे भाइयों और सगे बापों से भी बचा हुआ नहीं है। और ये आजकल तो खबरें सोशल मीडिया पर तो आम हो रही है। इसी वजह से अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया था कि वो मुअज्जिज़ थे जमाने में मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारीके कुरान होकर। तो मेरे दोस्तों, इन सारी बुराइयों का हल सिर्फ यही है कि हम लोग कुरान और हदीस की तरफ लौट आएं और अपनी जिंदगी अल्लाह तबारक व ताला और उसके महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीकों से गुजारना शुरू कर दें। बहरहाल दोस्तों, इंसान की फितरत है कि जब वो किसी औरत को देखता है तो उसके बारे में उसके अंदर शौक पैदा होता है और वो उनसे अपनी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करता है। वैसे ये ख्वाहिश हलाल तरीके से पूरी की जाए, यानी निकाह कर लिया जाए, तो ये सवाब का काम है। और अगर ये ख्वाहिश हराम तरीके से पूरी की जाए, यानी ज़िना किया जाए, तो फिर ये अजाब का रास्ता है। याद रहे कि हराम तरीके से ख्वाहिश पूरी करना यानी कि ज़िना करना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान हदीस में ज़िना को बहुत बुरा बताया गया है और ज़िना करने वाले लोगों के बारे में बहुत भयानक सजा सुनाई गई है। हदीस मुबारका में है, जो शादीशुदा औरतें और मर्द गैरों से ज़िना करते हैं, सातों आसमान और सातों जमीनें उन पर लानत करती है और जहन्नुम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी खतरनाक बदबू फैलेगी कि जिससे जहन्नुम वाले लोग भी परेशान हो जाएंगे और इनको जहन्नुम में आग का अजाब दिया हो जाता रहेगा। एक दूसरी हदीस शरीफ में है कि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिना करने वाला जिना करते वक्त मोमिन नहीं रहता। जिना तो दूर की बात है, अल्लाह तबारक व ताला ने इसके करीब जाने से भी मना फरमाया है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि बदकारी के पास ना जाओ, इसलिए इसमें कोई शक नहीं कि वो बेहयाई और बुरा रास्ता है। और हजरत मैमुना रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत उस वक्त तक भलाई पर रहेगी जब तक इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम न हो जाए, और इनमें जिना से पैदा होने वाले बच्चे आम हो जाएंगे तो अल्लाह तबारक व ताला इन्हें अजाबों में डाल देगा। मेरे दोस्तों, इस हदीस मुबारका से मुझे पता चलता है कि मुस्लिम देशों के अंदर आजकल ये जो अजाबात आ रहे हैं वो इसी वजह से हैं कि मुस्लिम देशों में भी अब जिनाकारी आम हो रही है। और हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक औरत शैतान के तीरों में से एक तीर है। जिसको किसी खूबसूरत औरत को देखा और वो उसे पसंद आ गई और फिर उसने अल्लाह तबारक व ताला की खुशी हासिल करने के लिए अपने नजरों को उस औरत से घुमा लिया, तो अल्लाह तबारक व ताला इसे ऐसी इबादत की तौफीक अता फरमाएगा कि जिसका मजा इसको मिलता रहेगा। मेरे दोस्तों, आइए अब इस बात को भी जान लेते हैं कि इंसानों में जिना की शुरुआत कैसे हुई। मेरे दोस्तों, अल्लामा इब्न जरीर
اور علامہ ابن حاتم اور بہقل شعبۃ ایمان میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے بیچ 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد کے 2 جماعت تھے، ان میں سے ایک میدان میں رہتا تھا اور دوسرا پہاڑوں پر رہتا تھا۔ پہاڑوں پر رہنے والے مرد خوبصورت ہوا کرتے تھے اور ان کے عورتیں بدصورت ہوتی تھی، اور میدان میں رہنے والے کی عورتیں خوبصورت ہوتی تھی اور ان کے مرد بدصورت ہوا کرتے تھے۔ ایک دن شیطان ایک خوبصورت آدمی کی شکل میں میدان میں رہنے والے مردوں میں سے ایک مرد کے پاس آیا اور اس کے یہاں نوکر بن کر کام کرنے لگا۔ شیطان نے بانسری کی طرح کوئی چیز بنائی جو چرواہے بجاتے ہیں، اس میں سے ایک ایسی آواز نکالی کہ لوگوں نے اس طرح کی آواز پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ یہ آواز آس پڑوس میں بھی پہنچی اور سب لوگ اس آواز کو سننے کے لیے جمع ہو گئے اور اسے تہوار منا لیا۔ اس آواز کو سننے کے لیے سال میں ایک بار لوگ جمع ہو جاتے ہیں، عورتوں مردے کے لیے اور مرد عورتوں کے لیے سنورنے لگے۔ پہاڑوں میں رہنے والے کا ایک مرد میدان میں آیا، وہ اس وقت اپنے تہوار میں بیجی تھے۔ اس نے عورتوں اور اس کی خوبصورتی کو دیکھا اور وہ اپنے لوگوں کے پاس آیا اور انہیں یہ سب کچھ بتایا۔ چنانچہ وہ بھی پہاڑوں سے اتر کر ان کے طرف آ گئے جو ان میں پہلے بری نظر شروع ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ بدکاری یعنی زنا کر بیٹھے، اور تبھی سے زنا شروع ہوا۔ میرے دوستو، بدکاری سے بچنے اور اس سے نفرت پیدا کرنے کا ایک طریقہ ایک حدیث شریف میں اس طرح ملتا ہے۔ اگر اس حدیث پر غور کیا جائے اور اپنی ذات پر غور کیا جائے تو دل میں اس گناہ سے ضرور نفرت ہوگی۔ حضرت ام امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک نوجوان نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیجیے۔ لوگ اس کی طرف دھیان دے کر اسے ڈانٹنے لگے اور اسے پیچھے ہٹانے لگے، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، میرے قریب آ جا۔ چنانچہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب جا کر بیٹھ گیا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، کیا تو چاہتا ہے کہ کوئی تیری ماں سے زنا کرے؟ اللہ کی قسم کبھی نہیں۔ تیری بیٹی سے؟ اس نے کہا نہیں۔ تو حضور نے کہا تیری بہن سے؟ اس نے کہا نہیں۔ تو حضور نے فرمایا تیری پھوپھی سے؟ اس نے کہا نہیں۔ تو حضور نے فرمایا تیری خالہ سے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر حضور نے فرمایا جس سے تو زنا کرے گا آخر وہ کسی کی ماں یا بیٹی یا بہن یا پھوپھی یا خالہ ہوگی، یعنی جو بات تو اپنے لیے پسند نہیں کرتا دوسروں کے لیے کیوں پسند کرتا ہے؟ پھر حضور نے اپنا ہاتھ مبارک اس کے سینے پہ مار کے یہ دعا فرمائی کہ اے اللہ، زنا کی محبت اس کے دل سے نکال دے۔ وہ شخص کہتا ہے کہ جب میں حاضر ہوا تھا کہ زنا سے زیادہ محبوب میرے دل میں کوئی چیز نہیں تھی، اور اب اس سے زیادہ کوئی چیز مجھ سے ناپسندیدہ نہیں۔ راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس نوجوان نے کبھی بھی کسی کے طرف دھیان نہیں دی۔ اس کے علاوہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ معراج کی رات آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو زنا کرنے والوں لوگوں کو دیا ہوا بھیانک عذاب دکھایا گیا ہے کہ ایک جگہ تندور کی ایک بھٹی ہے جس کا منہ بہت کم پھیلا ہوا ہے اور اندر سے بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے۔ برہنہ یعنی بغیر کپڑے مرد اور عورت اس میں موجود ہیں اور آگ بھی اس میں جل رہی ہے۔ جب آگ تندور کے کناروں کے قریب آ جاتی ہے تو وہ لوگ اوپر اٹھاتے ہیں اور باہر نکلنے کے قریب ہو جاتے ہیں، اور جب آدمی نیچے ہو جاتی ہے تو سب لوگ اندر ہو جاتے ہیں۔ الامان والحفیظ، میرے دوستو، جنا سے ریلیٹڈ جتنا ہو سکا ہم نے آپ کو بتا دیا۔ اب یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ یہاں پر اس دنیا کے اندر اپنے نفسوں کی شیطان کی پیروی کرتے ہوئے دنیاوی لذتیں حاصل کرنی ہے اور اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ٹھکانہ بنانا ہے، یا پھر اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے اور نفس شیطان کی پیروی نہ کرتے ہوئے تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کے نعمتیں حاصل کرنی ہے۔ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سارے گناہوں سے محفوظ رکھے، ہمیں نیک اعمال کرنے اور گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگی قرآن و سنت کی طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔